بلوچستان الیکشن ٹرمینل نے اراکین اسمبلی سردار عبدالرحمن کیتران اور اکبر آسکانی کے خلاف انتخابی عذرداریوں کی درخواستوں پر فیصلہ دیتے ہوئے دوبارہ انتخابات کرانے کا حکم دے دیا۔ بلوچستان ہائی کورٹ میں قائم الیکشن کمیشن ٹرمینل میں انتخابی عذرداریوں کی سماعت جسٹس نذیر احمد لانگو پر مشتمل بینچ نے کی۔ سماعت کے دوران فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر الیکشن ٹرمینل نے سردار عبدالرحمن کیتران اور اکبر آسکانی کے حلقوں پر دوبارہ پولنگ کرانے کا حکم دیا۔ الیکشن ٹرمینل نے الیکشن کمیشن کو دونوں کی کامیابی کا نوٹیفکیشن معطل کرنے کا بھی حکم دیا۔ عبدالرحمن کیتران کے خلاف نیشنل پارٹی کے عبدالکریم کیتران نے انتخابی عذرداری دائر کی تھی، جبکہ اکبر آسکانی کے خلاف انتخابی عذرداری اصغر رند نے دائر کر رکھی تھی۔ سردار عبدالرحمن کیتران صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی بی 8 مارخان اور اکبر آسکانی صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی بی 48 کیچ 4 سے کامیاب ہوئے تھے۔ سردار عبدالرحمن کیتران اور اکبر آسکانی کا تعلق بلوچستان عوامی پارٹی سے ہے۔ فریقین کی جانب سے انتخابات 2018 کے دوران دھاندلی کا الزام عائد کیا گیا تھا۔